अक्सर गाफिल है। और याद रखो, जिस इंसान की रूह पुरसुकून ना हो, वो इंसान कभी जिंदगी में सुकून का ख्वाब नहीं देख सकता। वो इंसान कभी जिंदगी में एक सुकून और इत्मीनान का ख्वाब नहीं देख सकता। अल्लाह ने इंसान को जिस्म और रूह से बनाया है, और जिस्म से भी ज्यादा दुनिया और आखिरत में अहमियत रूह की है। लिहाजा हम जहां अपने जिस्म को और जाहिर को बनाने की फिक्र करते हैं, वहीं अपनी रूह को बनाने की फिक्र करें, रूह को संवारें। जिस्म को भूख लगती है, हम खाते हैं। जिस्म को प्यास लगती है, हम पानी पीते हैं। आपको मालूम है कि आपकी रूह को भी भूख लगती है, उसे भी खिलाना है। आपकी रूह को भी प्यास लगती है, उसे भी पिलाना है। आपकी जिस्मानी प्यास पानी से बुझती होगी, आपकी जिस्मानी भूख चावल और रोटी से खत्म होती होगी। रूह की प्यास, रूह की भूख अल्लाह के जिक्र से पूरी होती है, अल्लाह के कलाम की तिलावत से पूरी होती है, रब की बंदगी से जो है रूह की भूख जो है पूरी होती है। अरबी शायर ने कहा, या खादिमल जिस्म कम तशका बिखिदमतिही, या खादिमल जिस्म कम तशका बिखिदमतिही, फअंत बिलक़ल्बि ला बिलजिस्म इंसानु। जिस्म की फिक्र करने वाले, जिस्म को बनाने वाले, आखिर कब तक जिस्म के पीछे लगा रहेगा? तेरा वजूद तो जो इंसान कहलाता है, जिस्म से बढ़कर रूह की वजह से कहलाता है। जिस्म से पहले रूह की फिक्र करो। हजरात, इस जहन ने, ये जाहिर को बनाने की सोच ने इंसानी जिंदगी में एक रूहानी खला पैदा कर दिया। रूह मुस्तर है, रूह तड़प रही है, रूह तड़प रही है। और याद रखो, इस तड़पने वाली इंसानी रूह को चैन मिलेगा, सुकून मिलेगा उस अल्लाह इलाहे वाहिद की जनाब में झुकने के बाद ही मिलेगा। इकबाल ने कहा, न कहीं जहां में अमा मिली, न कहीं जहां में अमा मिली, जो अमा मिली तो कहां मिली, न कहीं जहां में अमा मिली, जो अमा मिली तो कहां मिली, मेरे जुल्म खाना खराब को तेरे अफ़्व बंदा नवाज में। हजरात, ये जो कल्चर है जिस्म को संवारने का, जिस्म को बनाने का, इस कल्चर ने ऐसे इंसान पैदा किए हैं जो इंसान देखने में तो इंसान है, लेकिन इंसानी भेष में दरिंदे हैं। उनके पास ना अखलाक है, उनके पास ना कैरेक्टर है, उनके पास ना हमदर्दी है, उनके पास ना गमखारी है। तो लिहाजा मौजूदा दौर में इंसानी जिंदगी में जो इस्तिराब नजर आता है, जो बेचैनी नजर आती है, उसका एक बुनियादी सबब यह है कि इंसान सिर्फ जिस्म की फिक्र कर रहा है, रूह की तरबियत, रूह की भूख, रूह की प्यास मिटाने में वो नाकाम है। और इस चीज ने इंसानी जिंदगी को मुख्तलिफ खतरात में जो है घेर रखा। और हजरात, सुकून जिंदगी जो जाए है, उसके असबाब में से एक बुनियादी सबब हमारा लाइफ स्टाइल है। क्या लाइफ स्टाइल? बहुत सारी चीजें, उसमें से एक बात याद रखो, इंसानी जिंदगी जो डिप्रेशन की जद में आई है, उसका एक बुनियादी सबब रातों में जागने का कल्चर है। रातों में जागने का कल्चर। याद रखो, अल्लाह ने दिन बनाया है जागने के लिए, काम करने के लिए, रात बनाई है सोने के लिए। रात में अगर आप जागेंगे, रात में नहीं सोएंगे, रात की नींद नहीं करेंगे, दिन में आप उसकी तलाफी नहीं कर सकते। कानून फितरत से बगावत करके कभी कामयाब नहीं हो सकते। अल्लाह ने जागने के लिए दिन बनाया, सोने के लिए रात बनाई। हम रात भर जागे और दिन भर जो है सोए? बिल्कुल नहीं। रात की नींद आपको सुकून फराहम करेगी, चैन फराहम करेगी, तबीयत में नशात पैदा करेगी। दिन की नींद हमारी तबीयत में सुस्ती पैदा करेगी। कुरान मजीद में देखिए कितनी आयतें हैं जहां अल्लाह ने रात की नींद के साथ सुकून को जोड़ा है, रात की नींद के साथ सुकून को जोड़ा है। कुल अराइतुम इन जअलल्लाहु अलैकुम अन्नहारा सरमदन इला यौमिल क़ियामा मन इलाहुन गैरुल्लाहि यअतीकुम बिलैलिन तस्कुनून फीह अफला तुबसिरून। ऐ पैगंबर, आप इनसे पूछिए, अगर अल्लाह तबारक व तआला तुम पर मुसलसल दिन ही दिन कर देता, को रात ना लाता, तो अल्लाह के सिवा कौन सा तुम्हारा ऐसा माबूद है जिसके अंदर उस रात को लाने की सकत और ताकत हो, जिस रात में कि तुम सुकून हासिल कर सको। कुरान ने लैल के साथ सुकून के लफ्ज को कई मर्तबे जोड़ा है। मतलब यह कि रात की नींद में अल्लाह ने सुकून रखा है। हम अल्लाह के इस कानून फितरत से बगावत करें और रातों को जाग कर गुजारें, रात के अक्सर हिस्से को जाग कर गुजारें। याद रखो,
یہ ہم اپنے سکون زندگی کو اپنے ہاتھوں ضائع کر رہے ہیں. اور وہ یہ جاگنا بھی اگر معصیت میں ہو, گناہ میں ہو, فلمیں دیکھتے ہوئے جاگ رہے ہیں, مختلف گندے پروگرام دیکھتے ہوئے جاگ رہے ہیں, اور غیبت کی مجلسوں میں جاگ رہے ہیں, یہ تو اور زیادہ سکون زندگی کو ضائع کرنے والی بات ہوئی. تو لہٰذا میرے بھائیوں, راتوں کو جاگنے کا کلچر یہ بھی سکون زندگی کو ضائع کرنے کا ایک بنیادی سبب ہے. اور حضرات اسی طرح سے لمبی لمبی آرزویں, زندگی ہے 60 سال 70 سال اور 80 سال کی, اور ہم نے اپنے دل میں جو آرزویں, تمنائیں, منصوبے, پلاننگ جو رکھی ہیں, آرزویں اتنی ہیں کہ عمر نوح بھی نہ کافی ہو اس کے لیے. جی 60 سالہ 70 سالہ زندگی کو گزارنے کے لیے آرزویں اتنی رکھی ہیں, تمنائیں اتنی رکھی ہیں, خواہشات اتنی رکھی ہیں, ارمانیں اتنی رکھی ہیں کہ نوح علیہ السلام کی عمر بھی مل جائے تو وہ یعنی وہ آرزوؤں کا عشر عشیر بھی پورا نہ ہونے پر. یاد رکھو مومنانہ سوچ کیا ہے. مومنانہ سوچ یہ ہے, یہ زندگی آرزوؤں کی تکمیل کے لیے نہیں ہے, یہ زندگی آرزوؤں کی قربانی کے لیے ہے. یہاں مومن کو اپنی خواہشات کی قربانی دینی ہے, اپنی آرزوؤں کی قربانی دینی ہے, اپنی ارمانوں کی قربانی دینی ہے, اپنی چاہتوں کی قربانی دینی ہے. ہر ارمان پوری کرنے کی سوچ یہ کافر کی سوچ ہے, ہر خواہش پوری کرنے کی سوچ یہ کافر کی سوچ ہے. اسی لیے قرآن سوال کرتا ہے, ام للانسان ما تمنا, ام للانسان ما تمنا, کیا انسان کی ساری خواہشیں اسے ملتی ہیں زندگی میں؟ انسان کی ساری خواہشیں پوری ہوتی ہیں زندگی میں؟ ناممکن ہے. اور سورہ احقاف میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا واستمتعتم بها, کہ ایک جہنم پر کافروں کو پیش کیا جائے گا تو کافروں سے کہا جائے گا تم نے اپنی ساری لذتیں دنیا میں پوری کر لی, تم نے اپنے سارے مزے دنیا میں لوٹ لیے, ساری ارمانیں دنیا میں پوری کر لی, یہاں آخرت میں سوائے عذاب جہنم کے ہمارے پاس تمہارے لیے کچھ ہے نہیں. پتا چلا مومن اس دنیا سے اس حال میں جاتا ہے, اس کی آرزویں ادھوری رہتی ہیں, اس کی خواہشات باقی رہتی ہیں, اس کی تمنائیں باقی رہتی ہیں, وہ اپنی ارمانوں اور خواہشات کی تکمیل جنت میں جا کے کرتا ہے. ساری ارمانوں کی تکمیل اور ساری خواہشات کی تکمیل کی سوچ یہ کافرانہ سوچ ہے. اور قرآن کہتا ہے کہ جو قیامت کے روز کہا جائے گا تم نے اپنی لذتیں دنیا میں پوری کر لی, اپنی خواہشات دنیا میں پوری کر لی, یہاں آخرت میں تمہارے لیے ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. تو لہٰذا میرے بھائی لمبی لمبی آرزویں, لمبی لمبی تمنائیں مت نہیں رکھنی چاہیے. 60 سالہ 70 سالہ 80 سالہ زندگی کو آخرت طلبی میں گزارنا چاہیے, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ انسان کم سے کم ارمانے رکھیں. اور حضرات یہ موضوع شاید اس وقت تک ادھورا رہے گا کہ زندگی میں بے اطمینانی کیوں ہے اور سکون کیسے آتا ہے, جب تک کہ ایک سکون زندگی کا ایک اور اہم سبب ہم ذکر نہ, وہ کیا ہے؟ انسان کے بیوی بچے. انسان کے بیوی بچے سکون زندگی کا اہم ترین سبب انسان کی بیوی اور اس کی اولاد ہے, اور سکون زندگی کے ضائع ہونے کا اہم ترین سبب بھی انسان کی بیوی اور اس کی اولاد ہے. حضرات انسان کی یہ فطرت ہے کہ گھر سے باہر کی زندگی میں ہزار ٹینشن ملے انسان کو, لیکن اگر گھریلو زندگی میں اسے سکون میسر ہے, بیوی مطیع و فرما بردار ہے, مومن ہے, موحد ہے, نمازی ہے, اولاد مطیع و فرما بردار ہے, صالح ہے, نیک ہے, متقی ہے, گھر سے باہر کی زندگی کی ہزار ٹینشن ہو, الجھنیں ہو, ایک انسان جب گھر میں داخل ہوتا ہے, بیوی بچوں پہ نظر پڑتی ہے تو وہ اپنے گھر سے باہر کی ساری ٹینشنوں کو بھول جاتا ہے. لیکن اگر گھر سے باہر کی زندگی میں چین ہو, سکون ہو, باہر کی زندگی میں کوئی ٹینشن اور الجھن نہ ہو, لیکن گھر کی اندرونی زندگی میں چین نصیب نہ ہو, اولاد بگڑی ہوئی ہو یا بیوی نافرمان ہو, ایسا انسان کبھی چین اور اطمینان کا خواب نہیں دیکھ سکتا. اس لیے یاد رہے زندگی کے سکون و اطمینان کا ایک اہم ترین سرمایہ ہماری اپنی بیویاں, ہمارے اپنے بچے ہیں, اور اس کے لیے رشتہ کرتے ہوئے, رشتوں کا انتخاب کرتے ہوئے ہی سب سے پہلے توجہ دینا پڑے گا. نیک بااخلاق مومن خاتون کا انتخاب
صرف حسن و جمال اور خوبصورتی کو دیکھ کے اپنا لیا, شادی کر لی, اور بعد میں شادی کے بعد اس کی بد اخلاقی, اس کی شرارت اور اس کی نافرمانی کا ٹینشن زندگی بھر جھیلتے رہو. اولاد بگڑنے سے پہلے جب چھوٹی رہتی ہے ان کی اچھی تربیت کر لو, وہ آپ کے لیے دنیا اور آخرت کا سرمایہ بنے گی. اولاد جب بگڑ جائے گی, غلط صحبتوں کا شکار ہو جائے گی, نشے کی لت میں مبتلا ہو جائے گی, کلب اور پارکوں کی کلچر کی عادی ہو جائے گی, اس وقت آنسو بہانے کا کوئی فائدہ نہیں. اس وقت آنسو بہانے کا کوئی فائدہ نہیں کہ ہم نے اولاد کی تربیت میں غفلت کر کے اپنے پیروں پہ آپ کلہاڑی ماری ہے. اسے یاد رکھو میرے بھائیوں, سکون زندگی کے لیے مطیع و فرما بردار بیوی اور مطیع و فرما بردار اولاد کا ہونا بہت ضروری ہے. حضرات, بنیادی طور پر دو اسباب ایسے ہیں, دو چیزیں ایسی ہیں جو ہماری اور آپ کی زندگی میں ہونی چاہیے, اور زندگی میں چین اور سکون پیدا کرنے میں ان دو باتوں کا بڑا کردار ہے. ایک ہے ذکر, اللہ کا ذکر, اللہ کا ذکر, سبحان اللہ, الحمدللہ, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, لا حول ولا قوت الا باللہ. چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے زبان پہ اللہ کا ذکر ہونے سے سارے غم ہلکے ہو جاتے ہیں. قرآن پڑھیے, قرآن پیغمبر کو کیا تعلیم دیتا ہے, وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ. اے پیغمبر, ہمیں معلوم ہے, خوب